السلام علیکم جی آج بیت المال اسکول کوئٹہ میں اعجاز بھائی نے بلایا ہے اور اعجاز بھائی بتائیں گے کہ یہاں پہ یہ بچے کیا کر رہے ہیں اور بیت المال اسکول ہوتا کیا ہے میں نے تو کبھی نہیں دیکھا تھا آج سے پہلے جی اعجاز بھائی جی السلام علیکم میں اعجاز ہوں اور میں آرفن سپورٹ پروگرام بلوچستان کا انچارج ہوں اور آج ہم یہاں سمر کیمپ کر رہے ہیں اور بچے بڑے خوش ہیں یہ ہمارے ساتھ 200 آرفن بچے یہاں کوئٹہ میں ہیں ویسے بلوچستان میں ہم 1200 بچوں کو ہم کر رہے ہیں تو یہ جو 200 بچے ہیں ان کو ہم راشن دیتے ہیں ان کو پاکٹ منی دیتے ہیں ان کا علاج کے لیے ہم نے ہیلتھ انشورنس کروا رکھی ہے ہر بچہ اپنا علاج 60,000 روپے تک کا علاج کروا سکتا ہے اور اس کے علاوہ ان کو بہت ساری گاہے بگاہے ہم چیزیں کر دیتے رہتے ہیں لیکن ہمارا کردار گویا کہ باپ جیسا ہے اور باپ کا صرف یہ کام نہیں ہوتا کہ وہ صرف بچوں کو کھانا دے ان کا علاج کروائے بلکہ باپ کا یہ بھی کام ہے کہ ان کی اخلاقی تربیت کرے تو پھر ہم اپنے اساتذہ ہمارے اساتذہ بہت شفیق ہیں اور ان کی مدد سے پھر ہم یوں کرتے ہیں کہ بچوں کی تربیتی کچھ پروگرامات کرتے ہیں تو آج ہم جیسے سمر کیمپ ہے اور اس میں ریحان بھائی آئے ہیں اور یہ سمر کیمپ کا مینول ہے اس مینول میں 18 دن کا ایک کورس ہے جس میں ان کو اسکول کے حوالے سے میتھمیٹکس اور وہ چیزیں بھی ہیں اور خاص طور پہ مورل حوالے سے تاکہ یہ بچے آئیڈیل بنیں اور ان کے سر پہ باپ کی شفقت کا سایہ نہیں ہے تو یہ بچے اس سے محروم نہ ہوں تربیت سے محروم نہ ہوں اور یہ بچے جب عام معاشرے میں جائیں تو یہ بھی سوبر بچے کہلائیں اچھے بچے کہلائیں اور آگے زندگی میں کامیاب ہوں تو اس کا مقصد ہے اچھا باہر لکھا ہوا ہے کہ چائلڈ ریہیبلیٹیشن سینٹر فار چائلڈ لیبر جی جی تو یہ تو وہ نہیں لگ رہے مجھ کو دیکھنے میں تو نہیں لگ رہے ویسے یہ تو دیکھنے میں اس لیے نہیں لگ رہے نا کہ یہاں پہ یہ انہوں نے گروتھ کی ہے ڈیولپ ہوئے اچھا پہلے چائلڈ لیبر تھے اصل میں چائلڈ لیبر جب تھے جب تو ان کی حالت الگ تھی جب یہ میم ہماری بیٹھی ہوئی ہیں ان سے آپ ذرا بات کریں گے السلام علیکم انہوں نے جتنی محنت کر کے ان چائلڈ لیبر کو اس چائلڈ لیبر تھے لانے کا جو سہرا جو ہے یہ میم پہ ہے اور میم سے آپ بات کریں گے تو آپ کو وہ تفصیل بتائیں گی میڈم آپ کا نام نورین فہیم شیخ نورین بھائی جی یہ جو پہلے بچے تھے یہ سب چائلڈ لیبر تھے جی یہ سب بچے چائلڈ لیبر تھے ان میں سے یہ موسٹلی جو ہے آرفن ہیں ہمارا جو پاکستان بیت المال کا پروجیکٹ ہے وہ چائلڈ لیبر آرفن بچوں کی ریہیبلیٹیشن کے لیے کرتا ہے کام اور ہمارا ریجنل آفس یہاں کوئٹہ میں ہیڈ آفس اسلام آباد میں ہے ہماری بہت سی برانچز ہیں پاکستان بیت المال نے اسکول کھول رکھے ہیں جس میں بچوں کو مزدوری سے ہٹا کے اور یتیم بچوں کو یہ محرومیوں سے ہٹا کے یہاں ایجوکیشن دی جاتی ہے اور وہ اس طرح سے یہ ماحول پورے دوسرے اسکولس کی طرح ان کو دیا جاتا ہے تاکہ یہ فیل نہ کریں کہ جی ہم مزدور تھے پہلے یا کوئی جیسے وہاں لینگویج یوز ہوتی تھی ربش قسم کی وہ یہاں پہ نہیں ہوتی بالکل ٹیچرس کو ایون کہ تم تمہارا کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے تاکہ ٹوٹلی ان کو چینج ماحول عزت والا ماحول جو ہوتا ہے باقی اسکولوں میں ملتا ہے ہمارے پرائیویٹ اسکولوں میں ملتا ہے تو یہی کوشش کی جاتی ہے کہ ان کو ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ ہر وہ چیز دی جائے جو دوسرے بچوں کو ملتی ہے تو یہ پاکستان بیت المال جو ہے ان کو ہم یونیفارم دیتے ہیں دو یونیفارم ہوتے ہیں ان کے سال میں اس کے بعد ان کو میڈیکل ایڈ ملتی ہے ہیئر کٹنگ ہم کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ان کے کوئی بھی اس طرح کا پرابلم ہو کچھ بھی ہو ساری اسٹیشنری ہم دیتے ہیں ایون کہ آپ کو پتہ ہے بچے روزانہ کتنی پینسل ربر شارپنرز یہ سب بیت المال خود پرووائڈ کرتے ہیں اور ہم ہیلپنگ ہینڈ ہم بہت تھینک فل ہیں کہ انہوں نے ہمارے اسکول کو سلیکٹ کیا ہمارے بچوں کو یہ موقع دیا کہ دوسرے بچوں کے ساتھ مل کے ایکٹیویٹیز کر سکیں اعجاز صاحب ہمیشہ آتے ہیں ان کی طرف سے جو ہمارے آرفن بچے ہیں ان کو بہت ہیلپ ملتی ہے راشن رمضان میں یہ دیتے ہیں ان کو پیسے دیتے ہیں ہیلتھ کارڈ دیے ہوئے ہیں ان کی مدرس کو بہت ہیلپ کر رہا ہے ہیلپنگ ہینڈ جو ہے بہت ایکٹیویٹیز کروا رہے اس سے ہمارے بچوں کا نا کریکٹر جو ہے نا وہ بلڈ ہوا ہے آئی ہوپ کہ یہ نیکسٹ ٹائم بھی اسی طرح ہی ہمارے یہاں پہ ایکٹیویٹیز کرواتے رہیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے ہمارے پروگراموں میں تلاوت ہوتی ہے تو تلاوت کرنے کے لیے کون بچا ہے وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا
قرآن کے ذریعے سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے اور ظالموں کے حق میں تو اس سے نقصان ہی ہوتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تلاوت کلام پاک کے بعد نعت رسول مقبول کے لیے جو بچہ سلیکٹ کیا تھا ہم نے، آ جائیں، نعت کون پڑھے گا؟ آ جائیں شاہ بہار، اور اسے ہاتھ میں پکڑ لیں جی مائک۔ پکڑ لیں، ہاتھ میں پکڑ لیں۔ میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار، آئے بہار اندر بہار، آئے زمین کو چوم لیے جنت سے خوشبو بار بار، آئے محمد مصطفیٰ، آئے بہار اندر بہار، آئے تیری